अपने आप को ये कह सको कि मैं अच्छा हूँ, हाँ मैंने ये अच्छा काम किया है। 10,000 बुराइयाँ तुमने की होगी, तुमने 10 अच्छाइयाँ भी तो की है ना। और अच्छाइयों को लिखो एक पेपर में, ये मैंने अच्छा काम किया फर्स्ट, ये मैंने दूसरा अच्छा काम किया, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा। अगर आप करेंगे, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, अगर आप लिखने बैठेंगे अपनी अच्छाइयाँ तो अनगिनत निकल जाएंगी। जितनी बुराइयाँ ना उससे अच्छाइयाँ हैं आपके पास। पॉजिटिव सोचोगे, पॉजिटिव एनर्जी आएगी। मैं आपको आपकी अच्छाइयाँ याद दिलाना चाहता हूँ। क्या आपको याद नहीं है जब आप स्कूल में थे और एक आपके दोस्त को पानी की ज़रूरत थी, आपने पानी दिया था उसको, वो अच्छाई याद नहीं? क्या वो अच्छाई नहीं है? मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि जब आप कॉलेज जा रहे थे तो आपने किसी फ़कीर की मदद की थी। इस वीडियो में मैं कामयाब होने का और एक तरीक़ा बतलाता हूँ और एक राज बतलाता हूँ। इधर आओ, इधर आओ। और एक राज मैं आपको बतलाने वाला हूँ कामयाबी का। जितने लोग कामयाब हुए ना, वो लोगों ने, उन लोगों के अंदर राज है, वो कुछ काम करते थे। उसमें से और एक चीज़ मैं आपको बतलाने वाला हूँ। उससे पहले वीडियो में एक बतलाया था, अभी एक वक्त फिर और एक चीज़ बतलाने वाला हूँ। और वो कामयाबी के राज़ों में से एक राज ये भी है कि अपने अच्छाइयों को ढूंढो और बुराइयों को दफ़ा करो। बुराइयों को ख़त्म कर दो, याद मत करो, अच्छाइयों को याद करो। ये बहुत बड़ा राज है कामयाब होने का। अगर कामयाब होना चाहते हो तो अपने अच्छाइयों को देखो, अपने आप को अच्छा आदमी फ़ील करो, अपने आप को एक अच्छा शख्स फ़ील करो, अपने आप को बोलो कि मेरे से अच्छा आदमी है ही नहीं, मैं सबसे अच्छा शख्स हूँ, मैं ये काम कर सकता हूँ। क्यों मैं ये कह रहा हूँ? क्योंकि जब आप अपने गोल की तरफ बढ़ोगे, जब आपके अंदर एक ख्वाहिश रहेगी कि मुझे ये काम करना है, मुझे ये अचीवमेंट करना है, मुझे एक बड़ा आदमी बनना है, मुझे सक्सेसफुल बनना है, मुझे इस दुनिया को हिला देना है पूरी तरीके से, तो ये जब सोचते हो ना आप, उसी लम्हे, उस दूसरे लम्हे आपका जहन और आपके अंदर जो शख्स बैठा हुआ है ना, वो कहता है तुम पागल हो गए हो, तुम बहुत बुरे इंसान हो, तुम ये नहीं कर सकते हो, तुम ये कर ही नहीं सकते। तुमको याद नहीं है कि तुमने क्या क्या गलत काम किए हो स्कूल में? तुमको याद नहीं है तुम जब कॉलेज में थे तो कितनी बुरी हरकतें किए हो? क्या तुम अच्छे इंसान बन सकते हो? क्या तुमको याद नहीं है कि जब तुम अपने पड़ोसियों के साथ जो व्यवहार था तुम्हारा, क्या तुमको वो याद नहीं है किस तरीके से अपने महल्ले वालों को परेशान किया था? क्या तुमको याद नहीं है कि तुमने अपने घर वालों को कितना परेशान किया? तो तुम्हारी जितनी बुराइयाँ हैं ना, तुमको सब दिखा देगा। अपना तुम्हारा अंदर का इंसान वो सब तुमको दिखा देगा कि तुम इतने बुरे शख्स हो कि तुम्हारे से बुरा शख्स इस दुनिया में है ही नहीं। और उसका मकसद एक ही होता है कि तुम जो अच्छे इंसान बनने जा रहे हो, तुम जो एक कामयाबी हासिल करने जा रहे हो, तुम जो अमीर बनने जा रहे हो ना, उससे रोकना है तुमको अब अच्छा इंसान बनने से, कामयाबी हासिल करने से रोकना है। अब इसको तुमको ख़त्म करना है। मैं आपको इसमें नुस्खा बतलाऊंगा कि आप किस तरीके से इस चीज़ को, इन बुराइयों को अपने जहन से हटा करके अच्छाइयों को बाहर ला सकते हो। अपने आप को ये कह सको कि मैं अच्छा हूँ, हाँ मैंने ये अच्छा काम किया है। 10,000 बुराइयाँ तुमने की होगी, तुमने 10 अच्छाइयाँ भी तो की है ना। सच सच बतलाना, तुम्हारे अंदर 10,000 बुराइयाँ होंगी, तुमने 10,000 मरतबा बुरे काम किए होंगे, लेकिन तुमने 10 मरतबा अच्छे काम भी किए हैं। तुमने 10 मरतबा अच्छाई को भी अपने अंदर पैदा किया था। तुमको अच्छाई को भी याद करना है, क्योंकि यही एक चीज़ है कामयाब होने के लिए। अब मैं बतलाऊंगा कि किस तरीके से अच्छाई को लाना है, अपने जहन के ऊपर हावी करना है और बुराई को अपने जहन से हटाना है। सबसे बड़ी चीज़ जो आपको अपनी बुराई याद दिलाती है वो ये कि आप दूसरों के बारे में बुरा सोचते हो। इस ज़माने में हम सबका ये नेचर बन चुका है कि हर एक के बारे में बुरा सोचो। जो भी आदमी हमारे सामने आता है, जो रिश्तेदार है, जो दोस्त है, जो कलीग है, उसके बारे में सबसे पहले हमारे जहन में बुराई आती है कि नहीं? जो इंसान की बुराइयां आपके पास हैं, वो आप जितने भी अच्छाइयां कर ले, आपकी सबसे पहले आपके माइंड में उसकी बुराइयां आती हैं। ये ही तो प्रॉब्लम है यहाँ पर, समझो। ये सबसे बड़ा मसला है कि आप दूसरों के बारे में बुरा सोचते हो, दूसरों की हमेशा बुराइयां ही सोचते रहते हो। इसीलिए आपका जहन उसी का रिप्लिका देता है, क्योंकि दूसरों के बारे में कभी अच्छा सोचा ही नहीं। अपने बारे में कैसे अच्छा सोचोगे? सबसे पहला स्टेप, लोगों के बारे में अच्छा सोचना शुरू करो। लोग जो भी बुराई आपके साथ करते हैं उसको दफ़ा करो। आप लोगों की अच्छाइयों को देखो, आपकी अच्छाई दिखेगी आपको। इसमें ये बतलाने का मकसद ये नहीं है कि आपको जाकर के लोगों को बोलना है कि आप अच्छे हो, आपने ये अच्छा किया, नहीं। आपको अपने अच्छाइयाँ ढूंढना है, तो पहले दूसरों की अच्छाइयों को याद करो, आपकी अच्छाइयाँ खुद ब खुद याद आएंगी। ये एक्सपीरियंसड है, ये मैंने एक्सपीरियंस किया है। जब मैं बोल रहा हूँ एक्सपीरियंसड चीज़ है, ये तजुर्बे कार चीज़ है। ये करो, पता चल जाएगा। दूसरों की अच्छाइयाँ ढूंढो। एक वक्त में नहीं कह रहा हूँ मैं, ढूंढते रहो, ढूंढते रहो।
اپنی اچھائیاں اگر یاد نہیں آئے نا تم کو تو مجھے بتلانا کمنٹ میں کہ یاد نہیں آئی، یہ نسخہ غلط ہے، یہ ٹرک غلط ہے۔ یار یہ ٹرک ہے، یہ ٹرک ہے، یہ کامیاب ہوگی، یہ تم کو اچھائیاں یاد دلائے گی۔ کیوں اپنی اچھائیوں کو ڈھونڈنا ہے یہ بھی آپ کو پتہ ہے، میں آپ کو بتلا دیتا ہوں۔ کیونکہ آپ جب کوئی بھی کام شروع کرنا چاہو گے تو آپ کو اپنا انسان، میں نے جیسے بتلایا کہ آپ کو اپنے اندر کا انسان آپ کی برائیاں یاد دلاتا ہے، اور وہ جو برائیاں جب آپ یاد کرتے ہیں تو آپ پھر ایک اچھے انسان بننے سے دور ہو جاتے ہیں، کیونکہ آپ یہی سوچتے ہیں کہ میں تو بہت برا ہوں، میں کیا اچھا ہو سکتا ہوں۔ وہی جو یادیں ہیں، جو برے یادیں ہیں، وہ آپ کو آپ کی کامیابی کی طرف جانے سے روکتی ہیں، آپ کو اچھا انسان ہونے سے روکتی ہیں۔ یہ تو آپ کو پتہ ہے، آپ خود ابھی سوچ رہے ہوں گے کہ ہاں یہ صحیح بات ہے کہ میری برائیاں ہی تو مجھے روک رہی ہیں ابھی تک۔ اور آپ کو ایک بات بتلا دیتا ہوں کہ جو برے کام ہوتے ہیں نا وہی اچھے کام ہونے سے روکتے ہیں۔ جو برے کام آپ کرتے ہیں وہی کامیں، وہی حرکتیں آپ کو اچھا بننے سے، آپ کو سکسیسفل ہونے سے، آپ کو امیر بننے سے، آپ کو اپنی خواہشات کے مطابق زندگی گزارنے سے روکتے ہیں۔ اگر اپنے اندر اچھائی ڈھونڈو گے تو کیا ہوگا، آپ کے اندر پازیٹیو انرجی آئے گی۔ جب برا سوچو گے تو نیگیٹو انرجی آئے گی اور آپ وہ کام نہیں کرو گے۔ پازیٹیو سوچو گے، پازیٹیو انرجی آئے گی۔ میں آپ کو آپ کی اچھائیاں یاد دلانا چاہتا ہوں۔ کیا آپ کو یاد نہیں ہے جب آپ اسکول میں تھے اور ایک آپ کے دوست کو پانی کی ضرورت تھی، آپ نے پانی دیا تھا اس کو، وہ اچھائی یاد نہیں؟ کیا وہ اچھائی نہیں ہے؟ میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ جب آپ کالج جا رہے تھے تو آپ نے کسی فقیر کی مدد کی تھی۔ آپ جب کالج جا رہے تھے تو کوئی بری چیز، کوئی خطرناک چیز راستے میں پڑی ہوئی تھی جس سے اذیت پہنچ سکتی تھی لوگوں کو، جس سے نقصان ہو سکتا تھا، آپ نے اس کو ہٹایا۔ پتھر پڑا ہوا تھا وہاں پر اور جو گاڑی آ رہی تھی اس کو لگتا تو گاڑی الٹ سکتی تھی، گاڑی کو نقصان پہنچ سکتا تھا، وہ آدمی کو نقصان پہنچ سکتا تھا، آپ نے اس کو ہٹایا۔ کیا یہ اچھا کام نہیں ہے؟ آپ کو کیا یاد نہیں ہے جب آپ کالج میں تھے اور آپ کے دوست کو پیسوں کی ضرورت تھی، اس کے پاس پیسے نہیں تھے، آپ نے اس کی مدد کی اور یہ بھی کہا کہ مجھے پیسے واپس نہیں چاہیے؟ کیا یہ اچھائی نہیں ہے؟ 10,000 برائیاں ہیں، 10 اچھائیاں تو ہے، اس کو سوچو اور آگے بڑھو۔ اور یہ یاد رکھ لو کہ جتنا آپ اپنے بارے میں اچھا سوچو گے اتنا ہی کامیاب ہوگے، جتنا آپ اپنے بارے میں برا سوچو گے اتنا ہی نقصان اٹھاؤ گے، اتنا ہی ناکامیاب بن جاؤ گے۔ 2 جگری دوست تھے جو ایک ہی اسکول میں اور ایک ہی کلاس میں پڑھتے تھے۔ وہ لوگ جب کھیلنے کے لیے جاتے تھے، جب جو ہے نا پلے ٹائم ہوتا تھا، جب وہ کھیلنے کے لیے گراؤنڈ میں جاتے تھے تو دونوں ایک ساتھ جو ہے نا رہتے تھے ہمیشہ کھیلنے کے لیے۔ تو ایک وقت ایک دوست نے ایک دوسرے دوست کو بہت بری طریقے سے مارا، تو وہ دوست جس نے مار کھائی ہے اس نے وہاں پر زمین پر مٹی پر لکھا کہ میرے دوست نے مجھے مارا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ ہو گیا تقریباً 1 ہفتہ 2 ہفتے گزر گئے، سیم تھنگ ہوا کہ وہ لوگ پھر سے پلے گراؤنڈ میں کھیل رہے تھے اور کھیلتے کھیلتے اس دوست کو جس نے مارا تھا، اس دوست کو چوٹ لگ گئی پیر میں اور بری طریقے سے خون نکلنے لگا۔ تو وہ جو دوست تھا، اس کا جگری دوست جس نے اس کو پہلے مارا تھا، اس نے جا کر کے مرہم پٹی لایا وہاں اندر سے اور لا کر کے اس کو صاف کیا، اس کو پٹی کیا۔ تو اسی دوست نے اسکول کی دیوار پر وہاں پر لکھا پتھر سے کہ میرے دوست نے میری مدد کی اور میری پٹی کی، میرے خون کو رکوایا۔ جو دوست اس نے مدد کی تھی، اس نے جب یہ دیکھا، کیونکہ اس نے یہ بھی دیکھا تھا کہ اس نے مٹی پر لکھا ہے اور ایک چیز دیکھا کہ اس نے پتھر پر لکھا ہے، تو اس نے اس سے پوچھا کہ اس میں کیا لاجک ہے بھائی، میں نے تمہارے ساتھ برائی کی تو تم نے مٹی پر لکھا، اور جو تم اچھائی کی تو تم نے پتھر پر لکھا۔ اس نے کہا کہ میں نے مٹی پر اس لیے لکھا کہ تمہاری اندر جو برائی ہے وہ مٹ جائے، کس کے اندر سے؟ میرے اندر سے میں یاد نہ رکھ سکوں کہ تم نے میرے ساتھ برا کیا ہے، اور میں نے اچھائی دیوار پر اس لیے لکھی کہ تم نے جو اچھائی کی ہے وہ میرے اندر پیوست ہو جائے۔ کیونکہ وہ اگر میرے اندر رہے گی تو میرے اندر کی جو اچھائی ہے وہ مجھے دکھائی دے گی۔ سمجھ میں آیا کچھ؟ اسی لیے ہمیشہ لوگوں کی اچھائیوں کو دیکھو۔ ہماری عادت بن چکی ہے کہ ہم لوگوں کی برائیوں کو ہی دیکھتے ہیں صرف، اسی لیے ہم جو کرتے ہیں وہ ہم کو ملتا ہے۔ اچھائیاں دیکھنا شروع کرو، آج سے ٹھان لو، یہ دل میں بٹھا لو، یہ ذہن میں گھسا لو اپنے کہ میں صرف لوگوں کی اچھائیاں ہی دیکھوں گا۔ برے تو کریں گے لوگ، برائیاں کریں گے آپ کے سامنے، آپ کے ساتھ برا کریں گی، نہیں بول کے نہیں، لیکن آپ کو صرف وہ برائی کو بھلا کر کے اچھائی کو دیکھنا ہے۔ لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ جو برا آپ کے ساتھ کر رہا ہے اس کو اچھائیوں کو دیکھ کر کے اس کے ساتھ جو ہے نا رہتے رہو اور اس کی برائیوں کو سہتے رہو، نہیں۔ اس کی برائی، اگر آپ کو اس کی برائی نقصان پہنچا رہی ہے تو آپ اس سے دور ہو جاؤ، لیکن اس کی برائی کو ذہن میں رکھو گے تو آپ کی برائیاں بھی آپ کے ذہن میں رہیں گی، اس کی اچھائیوں کو ذہن میں رکھو گے تو آپ کی اچھائیاں آپ کے ذہن میں رہیں گی۔ یہ اہم چیز ہے۔ تو ابھی سے اپنی اچھائیوں کو ڈھونڈنا شروع کرو اور لکھو، اچھائیوں کو لکھو،
اور اچھائیوں کو لکھو ایک پیپر میں، یہ میں نے اچھا کام کیا فرسٹ، یہ میں نے دوسرا اچھا کام کیا، تیسرا، چوتھا، پانچواں، چھٹا۔ اگر آپ کریں گے، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں، اگر آپ لکھنے بیٹھیں گے اپنی اچھائیاں تو ان گنت نکل جائیں گی۔ جتنی برائیاں نا اس سے اچھائیاں ہیں آپ کے پاس، اس سے زیادہ اچھائیاں ہیں، لکھنے بیٹھو تو پتہ چلے گا کتنے اچھائیاں ہیں آپ کے اندر۔ آپ کیونکہ سوچتے نہیں ہیں اس بارے میں تو آپ کا ذہن بھی آپ کو بتلاتا نہیں ہے۔ آپ اگر اس دشا میں آپ سوچنے لگو گے تو آپ کو خود بخود آپ کو یاد آ جائیں گی کتنی اچھی چیزیں ہیں آپ کے پاس، اور اگر اچھی چیزیں آ جائیں گی، یاد آ جائیں گی تو آپ خود بخود کامیاب ہو جاؤ گے۔ آپ کے اندر کی آپ کا جو خواب ہے وہ آپ اچیو کر لو گے، آپ کا جو گول ہے وہ اچیو کر لو گے۔ مجھے یقین ہے کہ یہ ویڈیو دوسروں کے لیے بھی فائدہ مند رہے گا جیسا آپ کے لیے فائدہ مند رہا ہے، اور آپ چاہتے ہیں کہ دوسروں کو فائدہ ہو جائے۔ میں تو چاہتا ہوں کہ دوسروں کو فائدہ ہو جائے، تو اس ویڈیو کو آگے بھیجو، دوسروں تک شیئر کرو ہر جگہ تاکہ لوگوں کو فائدہ ہو جائے۔ بہت بہت شکریہ آپ کا اس ویڈیو کو دیکھنے کے لیے۔